آلِ نبی کا ذکر جو دیکھا قرآن میں، آلِ نبی کا ذکر جو دیکھا قرآن میں، آلِ نبی کا ذکر جو دیکھا قرآن میں، اسلام تب سے پھولا پھلا ہے جہان میں، آلِ نبی کا ذکر شیر ملاحظہ کریں، نام یزید جل گیا لعنت کی آگ میں، نام یزید جل گیا لعنت کی آگ میں، نام یزید جل گیا لعنت کی آگ میں، آلِ نبی کا ذکر جو دیکھا
کہتے وہی بتاتے ہیں ذکر حسین کو بدعت وہی بتا سلسلہ تازیہ علم
کا سلسلہ کرنے جا رہا ہوں کہ جب اہل حرم کو زندان کے قید خانے میں قید کر دیا جاتا ہے، اسی قید خانے میں ایک 4 سال کی بچی سکینہ ہے۔ ایک مرتبہ جناب سکینہ اپنے بابا کو خواب میں دیکھتی ہیں، اور جب خواب سے بیدار ہو جاتی ہیں تو گریہ کرتی ہیں۔ یہ آواز یزید ملعون کے کانوں تک پہنچتی ہے۔ یزید ملعون پوچھتا ہے یہ کون رو رہا ہے، تو یزید کے سپاہی کہتے ہیں کہ یہ حسین کی بچی سکینہ رو رہی ہے۔ کہا کس لیے رو رہی ہے؟ کہا اپنے بابا کو خواب میں دیکھا ہے اور بابا کو یاد کر کے گریہ کر رہی ہے۔ عزادارو، یزید ملعون کہتا اپنے سپاہیوں سے کہ حسین کے سر کو لو اور جا کر اس بچی کو دے کر آؤ۔ عزادارو، حسین کے سر کے سپاہی
قید خانے میں لے جاتے ہیں، لے جانے کے بعد جناب سکینہ کو دیتے ہیں۔ اب جناب سکینہ اپنے بابا کو دیکھ کے کیا فرماتی ہیں، اسی پس منظر کو پیش کر رہا ہوں، سماعت کریں گے حضرات۔ دیکھ کر بابا کے سر کو رو کے بیٹی نے کہا، دیکھ کر بابا کے ملاحظہ کریں گے حضرات، بیان کر رہے ہیں جناب سکینہ، تصور شرط ہے۔ بابا کیا اب قید میں دکھیا کو آئے گی قضا، بابا کے سر کو رو کے بیٹی نے کہا، بابا کیا اب قید میں دکھیا کو آئے گی قضا، بن ملاحظہ حضرات، جناب سکینہ اپنے بابا سے کیا بیان کر رہی ہیں۔ کربلا سے شام تک دروں پہ درے آئے ہیں، ایک پل کو بابا جان کچھ نہ سکوں ہم پائے ہیں، کربلا سے شام تک دروں پہ درے آئے ہیں، ایک پل کو بابا جان کچھ نہ سکوں ہم پائے ہیں، میں اگر روتی تھی تو ملتے تھے درے بچیاں، بابا کیا اب قید میں دکھیا، ملاحظہ کریں گے حضرات، آنکھ تو کھولو ذرا بابا سکینہ کہتی ہے، دیکھ لو اب میری حالت یہ یتیمہ کہتی ہے، آنکھ تو کھولو ذرا بابا سکینہ کہتی ہے، یتیمہ کہتی ہے، کہتی تھی رو رو کے بابا سے یہ بچی التجا، بابا کیا اب قید میں دکھیا کو آئے گی قضا، ملاحظہ کریں گے حضرات، صاحب اولاد کا مجمع تصور شرط ہے حضرات، گئے اے میرے پیارے پدر کیا کیا کہوں میں آپ سے، گیا کرتا میرا گوہر چھینے ہیں کانوں سے، چھینے ہیں کانوں سے، کان میرے تھے
بہت تڑپاتے ہیں، شام کو واپس پرندے سب گھروں کو جاتے ہیں۔ مجھے گزرے ہوئے بابا بہت تڑپاتے ہیں، تمنا جاؤں میں اب قید سے ہو کر رہا، بابا کیا قید میں کیا دعائے قضا، قید کر بابا کے سر کو چھوٹے بیٹی نے کہا، ایک سر سے لپٹ کر غم زدا، ایک کر عابد نے زینب سے کہا اے اما جان، ہو گئی خاموش جب سر سے لپٹ کر غم زدا، ایک کر عابد نے زینب سے کہا اے اما جان، کیا سکینہ کو اسی زندہ میں آئے ہے قضا، باب کیا قید میں کیا قضا۔ ملاحظہ کریں گے حضرات، سنبھالے بیڑیا عابد جو ہے آگے بڑھے، ایک کر خواہر کا چہرہ رو پڑے مولا میرے، سنبھالے پڑے مولا میرے، کہتے ہیں جاتی ہو دنیا چھوڑ کر اے محل کا، بابا کیا قید میں دنیا کو آئے گی قضا، ایک کر بابا کے سر کو بابا المدد، ایک بیمار نے کھو دی سر زندہ لہے، ہوتے جاتے تھے یہی کہتے تھے بابا المدد، دے دو بابا آن کر بیمار کو تم ہو طرف روتی ہے زینب سن کے عابد کی فواہ، دلاسا دے رباب غم زدہ کو بی بیاں، طرف روتی ہے زینب
جب سنی کے عابد کی فغا دلا سا دے رباب غم زدہ کو کربلا